السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، صلی علی الحبیب صلی اللہ تعالی وسلم۔ دوستو، آئیے جانتے کہ جمعے کے دن کی خاصیت کیا ہے، اس دن کیا کیا اسلام کا اہم دن، تمام دنوں میں سے ہفتے کا اہم دن جمعے کا دن بتایا جاتا ہے۔ اللہ کے رسول حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تمام دنوں میں سے سب سے افضل دن جمعے کا دن ہے، اس دن مومنوں کے لیے عید کی طرح ہے، ماشاء اللہ سبحان اللہ۔ اور اسی دن حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا گیا، اور اسی دن انہیں جنت میں بھیجا گیا، اور انہیں جنت سے زمین میں اسی دن اتارا گیا، اور آخری بات قیامت بھی جب آئے گی تو جمعے کے دن ہی آئے گی۔ اللہ اکبر، تو کتنی اچھی ویڈیو پیاری سی ہیں، تو ویڈیو کو اچھا لگے تو لائک کریں، کامنٹ میں کر کے بتائیں، ماشاء اللہ لکھ دیں، اور ویڈیو کو شیئر کر دیں، اور چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ اس طرح کی ویڈیو آپ کو